हेलो गाइस, आज की वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते जाए एंड्रयू जैक और बहरोज़ तबानी जो दोनों मेरे ख्याल में एक्सरसाइज कर रहे हैं दुबई में। और यूँ लग रहा है कि दोनों एक दूसरे के साथ अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं। टू बी ऑनेस्ट, एक जो है वो मिस्टर ओलंपिया में पिछले 5 साल से या उससे कम टॉप 5 में आ रहे हैं और दूसरे 5 साल से जाने की कोशिश कर रहे हैं। मगर लोगों का यही कहना है कि भाई एंड्रयू जैक जो है ना वो शायद जाए टेक्सास ओपन में compete करने के लिए, क्योंकि वहाँ से वो अक्सर compete करते हुए और जीतते हुए फिर वो मिस्टर ओलंपिया में जाते हैं। बट इस साल वो कह रहे हैं कि भाई मैं वहाँ सिर्फ अपीयर हूँगा मगर compete नहीं करूँगा। मगर आप ये कंपैरिजन चेक कर लें दोनों की। बहरोज़ तबानी के बारे में ये मशहूर है कि भाई ये मिस्टर ओलंपिया के बाहर मिस्टर ओलंपिया के बहुत अच्छे कंटेंडर हैं, बल्कि कुछ लोग तो इनको ऑफिशियली अनऑफिशियली मिस्टर ओलंपिया के विनर कहते हैं, क्योंकि जो साइज़ लेकर जाते हैं, कंडीशन लेकर जाते हैं, और सारा मसला वीज़े का है। अगर वीज़ा सॉर्ट आउट हो जाए तो ये मेरे ख्याल में तबाही मचा देंगे। टॉप 5 में तो ये इजीली आ सकते हैं। देखे दोनों के आप कंपैरिजन चेक कर ले, आर्म और शोल्डर्स, चेस्ट चेक कर ले। मेरे ख्याल में मुझे जिस तरह लगता है कि बहरोज़ काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिख रहे हैं, आल्दो कि वो ज़्यादा कंडीशन नहीं है। एंड्रयू जैक जो है वो मुकाबले में जाने वाले हैं, तो देखते हैं क्या होता है और कौन ज़्यादा अपीयर होता है मिस्टर ओलंपिया में। जॉन डेला रोसा ने भी अपनी अपडेट शेयर करी है और ये टापा प्रो शो के क्या कहते हैं डिफेंडर है, वो डिफेंड करेंगे अपना जो टापा प्रो शो का जो मुकाबला है। पिछले साल इन्होंने जीता था और इस साल ये अपना टाइटल इस पर्टिकुलर प्रो शो में डिफेंड करेंगे। अभी तक इतने कंडीशन नज़र नहीं आ रहे हैं, इतने ज़्यादा सेपरेशन भी नहीं है मेरे ख्याल में। इतनी तक बाल शाल भी काफ़ी ज़्यादा हैं, तो हम इस वजह से ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते। ये कुछ नई तस्वीरें हैं, वो पुरानी थी, मगर ये कुछ नई तस्वीरें हैं मेरे ख्याल में जो इनके कोच है उन्होंने अभी फ़िलहाल जो ली हैं। और यूँ लग रहा है कि ऑलमोस्ट ही इज़ रेडी, बट थोड़ा बहुत मुझे जो इस मुकाबले में जाने वाले बॉडी बिल्डर्स हैं ना, उनके मुकाबले में ये थोड़े मुझे ऑफ नज़र आ रहे हैं। अगर आप चेक कर लें, साइज़ इनको बहुत बढ़िया है, बहुत ज़बरदस्त है, बट अपर बॉडी में वो वाली शार्पनेस नहीं है, वो कंडीशनिंग नहीं है जो एक टापा प्रो शो, बल्कि आजकल के जो मिस्टर ओलंपिया में compete करने वाले हैं, स्टेज पर जाने वाले हैं, क्वालिफाई करने वाले हैं, वो वाली कंडीशनिंग मुझे नज़र नहीं आ रही है, वो सेपरेशन मुझे नज़र नहीं आ रही है। दूसरी बात ये कि वो साइज़ भी नज़र नहीं आ रही है, मुझे साइज़ में काफ़ी ज़्यादा कमी है। बैक तो बिल्कुल ही फ्लैट नज़र आ रहा है और बिल्कुल मतलब है कि वो बैक है, थिकनेस तो है ही नहीं। अगर आप चेक कर ले, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड में कह रहा हूँ, थिकनेस भी नहीं है। ये तो कुछ पुरानी मेरे ख्याल में इन्होंने शेयर की है कि भाई ये कंपैरिजन दिखा सकें कि भाई मैं इस तरह था और अब इस तरह हो चुका हूँ, तो लोग मेरी थोड़ी सी वाहवाही करें। मगर इस कंपैरिजन से आपकी वाहवाही तो नहीं होगी, मगर ये होगा कि लोग कहेंगे कि चलो ठीक है, आपने इम्प्रूव तो करा है, बट स्टेज पर आपको वो वाली एक्स्ट्रा पॉइंट्स नहीं मिलेंगे जो आप कह सकते हैं कि भाई मैं पहले इस तरह था, क्योंकि वो पहले वेले वाले वो नहीं देखेंगे आपके कि भाई पहले आप कैसे थे, आप कैसे हैं। वो आपको कंपेयर करेंगे दूसरी बॉडी बिल्डर्स के साथ, जिस तरह ये हो गए बीफ स्टो जो हैं, आप चेक कर सकते हैं। ही इज़ लुकिंग हैवी, मैं ये कह सकता हूँ, बार बार मैं इनके बारे में यही कह रहा हूँ कि हैवी तो हो चुके हैं, बट वो सेपरेशन खो गई है, इनके मसल्स की खूबसूरती खो गई है, मिडल सेक्शन तो बिल्कुल ही गायब हो गई है। पता नहीं, या तो नेचुरली इस तरह है, मगर आजकल मैं इस चीज़ को ज़्यादा मानता भी नहीं हूँ, क्योंकि आपने बड़े बड़े बॉडी बिल्डर्स को देखा होगा जिनके वीक पॉइंट्स होते हैं, वो इस तरह इम्प्रूव करते हैं कि वो लगता है कि भाई ये तो कोई उनके लिए मसला ही नहीं था। तो मिडल सेक्शन बिल्कुल गायब है बॉडी बिल्डिंग में। मिडल सेक्शन आपको चाहिए, एब्स चाहिए, एब्स शो कर सके। साइज वाइज ही हैज़ गेन्ड अ लॉट ऑफ वेट, मैं वेट कह सकता हूँ, मसल्स नहीं कह सकता, क्योंकि आप इनकी जो कंडीशनिंग सेपरेशन इतनी ज़्यादा खूबसूरत नहीं है, इतने आंखों को ज़बरदस्त नहीं लगते मुझे जो लगता है।
آپ اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیں کہ آپ کے آنکھوں کو یہ کس طرح لگتے ہیں، آپ کو خوبصورت لگتے ہیں، بار بار دیکھنے کو دل کرتا ہے کہ آئے گی مرتبہ آپ کہیں گے کہ بس صحیح ہے، ٹھیک ہے، اوکے. مجھے وہ والی واو فیکٹر اس میں نظر نہیں آ رہی ہے. بالکل مڈل سیکشن غائب ہے. شولڈرز ہیوی تو ہوئے ہیں، آرمز بھی ہیوی ہیں، مگر سپریشن وہ والی نہیں ہے جو کہ آپ آگے ہم آپ کو دکھائیں گے. اور جو باڈی بلڈرز ہیں پراپرلی جو کمپیٹ کر رہے ہیں ان میں جو ہے بیک میں میرے خیال میں کچھ مسلز کچھ زیادہ بڑھ گئے ہیں، کچھ جو ہیں وہ پیچھے رہ گئے ہیں. تو یہ کوائٹ انٹرسٹنگ ان کے پاس سچویشن ہے. مڈل سیکشن میں میرے خیال میں یہ کافی زیادہ پوائنٹس جو ہیں وہ گوائیں گے، اور یہی میرے خیال میں ان کی ایک مین جو فیکٹر ہوگا ہارنے کا وہ مڈل سیکشن ہوگا. تھائز جو ہے وہ ٹھیک ہے، مگر میرے خیال میں اور بھی کلیئر آ سکتے تھے ان کے تھائز. آرمز شولڈرز اتنے ہیوی نہیں ہیں جتنے ہونے چاہیے. چیسٹ میں بھی تھوڑا بہت مسئلہ ہے. ایز اے ہول میں یہ ابھی ایک بات کر رہا ہوں، مجھے بھی ہنسی آ رہی ہے کہ آپ لوگ کہیں گے کہ بھئی آپ یہی کہہ دیں کہ بھئی ایز اے ہول خراب ہے یا یہ مسئلہ ہے، مگر سائز انہوں نے گین کیا ہے، یہ ایک بات میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اس کے بعد ہے کوئنٹن بیسٹ ووڈ. دیکھیں سائز اور سپریشن کی اگر بات کریں، دیکھیں یہ دونوں مقابلہ کریں گے اور یہ مقابلہ کریں گے جان ڈیلا روسا کے ساتھ بھی. تو ان کے سائز آپ چیک کر لیں. پچھلے 1-2 ہفتے سے ہم بار بار ان کو بھی تھوڑا بہت کرٹیسائز تو کرتے رہے ہیں، مگر ان کی جو سپریشن ہے نا وہ آپ چیک کر لیں. مڈل سیکشن آپ چیک کر، مڈل سیکشن ہوتا ہے تو اس طرح ہوتا ہے. بیک بہت خوبصورت ہے ان کا، ان کے تھائز بہت زبردست ہے. تھوڑا بہت بیلنس دیکھیں، ہم اگر تھوڑا بہت بیلنس کی بات کرتے ہیں تو ہم مسٹر اولمپیا کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ بات کرتے ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ بھئی یہ جو پرٹیکولر مقابلہ ہے اس کو ہم نظر میں رکھتے ہیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جان ڈیلا روسا کو اگر ہرا سکتا ہے تو کوئنٹن بیسٹ ووڈ بہت ایزیلی ان کو ہرا دیں گے، جو مجھے لگ رہا ہے. اور کسی کا مجھے پتہ نہیں ہے. بیف سٹو جو ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ لاسٹ ایئر والا امپیکٹ ڈال سکتے ہیں. ان کے شولڈرز، آرمز، چیسٹ بہت ہی خوبصورت ہے. تھائز تو ان کے ہیں ہی بڑھیا. سپریشن بہت اچھی ہے. سائز بہت اچھا انہوں نے گین کرا ہے. خوبصورت لگتے ہیں، آپ بار بار ان کو دیکھنا چاہتے ہیں. تھوڑی بہت غلطیاں دیکھیں ہیں، غلطیاں تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں مگر کمیاں میں کہہ سکتا ہوں کہ کمیاں ہیں جو میرے خیال میں ود ٹائم ابھی بھی کچھ مہینے رہتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ آہستہ آہستہ کور اپ کر لیں گے. دیکھیں جس طرح مڈل سیکشن یہ لوز کر جاتے ہیں تو وہ تو ہے، مگر میرے خیال میں ود ٹائم آہستہ آہستہ یہ اس کو کور کر لیں گے. ایز اے ہول ہی از برنگنگ اے ویری گڈ پیکیج، اور یہی ایک پیکیج میرے خیال میں جو ججز ہیں وہ دیکھنا چاہتے ہیں. مڈل سیکشن یہ پرانی میرے خیال میں کچھ ویڈیوز ہم نے اپلوڈ کری ہیں ان کے ساتھ آپ کو دکھانے کے لیے، تاکہ آپ یہ کمپیریزن کر سکیں کہ بھئی کچھ دن پہلے جو ان کا مڈل سیکشن تھا وہ تھوڑا سا غائب تھا، پانی تھا اس میں جو بھی تھا، مگر اب انہوں نے اپنے اوپر ورک آؤٹ کیا ہے اور واپس اس کو لے کر آئے ہیں. ایک قسم کا بیک میں تھوڑا بہت وہی مسئلہ ہے کہ اگر آپ کی مڈل سیکشن میں پانی یا کچھ مسئلہ ہے دکھائی نہیں دے رہا ہے تو بیک بھی افیکٹ کرتا ہے ایٹ دا سیم ٹائم اس کو. بٹ ہی از لکنگ بیوٹیفل ناؤ، اور میرے خیال میں آلموسٹ ہی از ریڈی ٹو کراس دا لائن. اس کے بعد جو ایک پریپیئرڈ اور زبردست قسم کا باڈی بلڈر آپ دیکھ سکتے ہیں اس دفعہ، جارڈن ہچنسن. یہ بالکل مطلب ہے کہ ریڈی، اگر کوئنٹن بیسٹ ووڈ کو کوئی ٹکر دے سکتا ہے وہ یہ بندہ ہے، کیونکہ اس کی سپریشن اور اس کی کنڈیشن جو ہے وہ ایز گڈ ایز کوئنٹن بیسٹ ووڈ کی ہے. آپ ان کا بیک چیک کر لیں، بالکل ہی سیپریٹ ہے. ہیم اسٹرینگز چیک کر لیں، مڈل سیکشن چیک کر لیں، آرم شولڈرز بالکل ہی خوبصورت لگ رہے ہیں، بہت ہی زیادہ سیپریٹڈ ہے، اور سائز بھی ایٹ دا سیم ٹائم جو ان کو چاہیے وہ انہوں نے اچیو کر چکے ہیں وہ سائز. ایٹ دا سیم ٹائم آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ان کے تھائز بھی بالکل ہی سیپریٹ ہیں، خوبصورت دکھ رہے ہیں. بہت ہی بڑھیا قسم کا ایک پیکیج ہے، اور ایک مسٹر اولمپیا کے لیول کا پیکیج یہ لے کر آ رہے ہیں. میرے خیال میں مقابلہ جو ہوگا، جو مجھے لگ رہا ہے، وہ جارڈن اور کوئنٹن کے درمیان میں ہونے والا ہے. مڈل سیکشن ان کا بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے. شولڈرز اور چیسٹ جو ہیں وہ ان میں سے ایک مسلز جو ہے وہ ڈیفینیٹلی سیپریٹ ہے. انہوں نے کافی زیادہ میرے خیال میں محنت کری ہے اس پورے 1 سال میں،
اور اپنے آپ کو بہت زیادہ امپروو کرا ہے. سپریشن جو ان کی ہے نا وہ مجھے بہت زبردست لگ رہی ہے، کیونکہ اس سال وہی ہے سپریشن پہ کافی زیادہ بات ہوگی.